जी नाज़रीन, हरफ राज में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद के E11 में लड़का लड़की तशद्दुद केस के खुद पैरवी करने का फ़ैसला किया है। मामला ये हुआ कि जो लड़की है वो अपने बयान से मुनर्रफ हो गई। इससे पहले भी ऐसे कई वाक़यात हैं कि केस को हाइप मिलती है, मीडिया में शोर मचता है और पता ये चलता है कि फ्री कैन की आपस में सुलह हो गई। शाहरुख जोतई केस है, उससे पहले भी कई ऐसी मिसालें हैं। कांजू केस की मिसाल आपके सामने है। यही यहाँ पे ऐसा क्यों होता है? क्यों जो कानून जो है वो कमज़ोर के लिए और है और ताकतवर के लिए और है? और ये सब इस केस के अंदर अब इफ्तिखार चोई साहब ने भी एक नोटिस लिया था कराची में शाहरुख जोतई केस का। खैर उसमें भी एक नई कहानी कल निकली कि जी 8-7 महीने से वो एक 5 स्टार हॉस्पिटल के अंदर क़याम फरमा रहे थे और तमाम तर इजाज़तों के साथ सिंध हुकूमत ने तमाम तर NOC भी दे रखे थे। कल दोबारा उनको जेल मुंतकिल किया गया और ऐसे कई केसेस हैं कि जो हॉस्पिटल्स के अंदर मुंतकिल होते हैं बीमारी के नाम पर वो। और ये भी एक एग्जांपल आपको नज़र आई है कि इस्लामाबाद इतनी हाइप और उसके बाद ये है कि जब सज़ा का वक्त आता है या कोई हतमी और उसके बाद ये बयान देखिए वापस। पाकिस्तान जो है ना वो मीडिया लेड जुडिशरी से चल रहा है। और मीडिया में पढ़े तो नोटिस शाहरुख जोतई की तरह के कई ऐसे केसेस हैं जो रोज सिंध में पेश आते हैं, लेकिन शाहरुख का एक केस जो है आपने मीडिया हाइप में नाज़िम जोखियो केस भी है। अभी नाज़िम जोखियो ताज़ा तरीन मिसाल देखो उसके साथ क्या किया है। ये नाज़िम जोखियो के अंदर उस बंदे ने सिर्फ एक वीडियो बनाई है और जिस तरह उसकी माँ ने बताया जिस तरह किस तरह मारा गया। इस तरह के कई केसेस हैं ये मीडिया लेड। अब उस्मान मर्जा का जरा सा मैं मीडिया लेड केस आपको बताऊं। हमारे यहाँ मीडिया जो है ना बेसिकली इन टोटल वेस्टर्नाइट स्टाइल से चीज़ों को देखना चाहता है। मतलब जिस वक्त ये केस आया सामने तो उन्होंने कहा जी वो उनको ब्लैकमेल करता था और वो खातून थी और मर्द था, उनको वहाँ आते थे। और ये हमने आपको पता है प्रोग्राम में ये कहा था कि बुनियादी तौर पर इसका एक धंधा था और धंधा ये था कि ये मुख्तलिफ जोड़ों को सेफ हेवन प्रोवाइड करता था मुख्तलिफ किस्म के जगहों पर। वो जोड़े जो थे वो देवर क्रिमिनल्स। जो आदमी, अब मैं ये बात कर रहा हूं ना तो सारी जन्म उनमें आएगा वैशिंग ऑफ विक्टिम। अब वैशिंग विक्टिम, अब यानी आप एक कानून जो इस मुल्क में कानून है ना उस कानून को तोड़ के आप एक कमरे के अंदर जाके एक कैमरा किराए पे लेते थे और उसको वो छापा मारता था, उसको इनकी कमजोरी हाथ में आ जाती थी, फिर वो उसको करता था। हमने ये उस वक्त कहा था कि अगर आप वाकई केस को मजबूत बनाना चाहते हो तो सबसे पहली बात तो ये है कि आप इसके उस धंधे के ऊपर अटैक करो, इसके उन पूरे के पूरे नेटवर्क पे अटैक करो और आपको बताओ कि इस नेटवर्क में हो क्या रहा था। और लेकिन नहीं, वो तो और आपको पता है कि पाकिस्तान के बेशुमार चैनल्स में एंकर पर्सन ने कहा आपको इससे क्या है कि वो क्या लेने गई थी वहां पर। आप देखो हुआ क्या जब वो एक ब्लैकमेलिंग से लेवल से बाहर निकली लड़की, वो पैसे दे रही थी, अब उसका दुनिया ने देख लिया, उसने कहा जहन्नम में जा, मैं पैसे लेती हूँ, खत्म, मुझे तो परवाह नहीं। क्योंकि वो कोई मतलब आसमान से करैक्टर वाली खातून तो नहीं थी। सिंपल सी बात, मैं बड़ी साफ बात कर रहा हूं, बड़ी खुल के बात कर रहा हूं। और ये बातें अगर आप तक नहीं करेंगे तो आप माशरा ठीक नहीं कर सकते। उसने कहा ठीक है पैसे लो भाई, खत्म करो। आप सोच सकते हैं कि इतना बड़ा बयान और अदालत सुन रही है कि मैं इस बंदे को पहचानती नहीं, ये कौन है। यानी ये मैं और आप पहचान सकते हैं दुनिया पर। अच्छा, वो अदालत के सामने वीडियो एविडेंस जो है वो कोई चीज नहीं है। नहीं, वीडियो एविडेंस असल मतलब जो वीडियो नजर आई है जिस तरीके से वीडियो का फोरेंसिक उसको बेहुरमती उसकी वीडियो की फोरेंसिक हो चुकी हुई है। फोरेंसिक ने बताया कि वीडियो ठीक है, उसकी वॉइस ठीक है, सब कुछ ठीक है, अब कुछ है। अच्छा, अब कल को एक वकील खड़ा हो जाए उसका, वो कहेगी जी तो बेसिकली हम एक ड्रामा की शूट कर रहे थे। नहीं, उसने बयान दिया मैं जानती नहीं हूं, लेकिन वीडियो में नजर आ रहे हैं चेहरे, सारे किरदार नजर आ रहे हैं। आप मुझे ये बताएं, अदालत इस मौके पर क्या देखेगी? अदालत कुछ भी नहीं। आपका हुआ क्या, पाकिस्तान का जो पूरे का पूरा जो इनका सिस्टम है ना कानून का, ये है एडवर्सोरियल। ये है कि आपको ये साबित करना पड़ता है कि ये जुर्म हुआ है या वहां नहीं हुआ। ठीक है, अब आप अगर वो साबित नहीं कर पाते, उसमें प्राइम विटनेस कौन है? वो दो है उस लड़के के खिलाफ। लड़की प्राइम विटनेस कहता है कि ये नहीं है, इससे को मिलता जुलता लड़का था। तो आप साबित करेंगे कि इस तरह का और लड़का मौजूद नहीं है दुनिया में?
وہ کہتی ہے یہ وہ لڑکا نہیں ہے. اچھا یو ہیو ٹو پروو کہ اس طرح کا کوئی دوسرا اس شکل سے ملتا جلتا بندہ موجود ہی نہیں ہے دنیا کے اندر. نہیں وہ تو ملزم بھی اعتراف کر رہا ہے, ملزم بھی اعتراف کر رہا ہے. جب ملزم الطاف ابھی تو عدالت میں آیا ہی نہیں عثمان صاحب. اعتراف تو دیکھیں وہ کیس ہے جس کے اندر 164 ہو چکا ہوا ہے. بیان مجسٹریٹ کے سامنے دیا ہے خاتون نے. یہ بیان جو ہے اس کے اندر ہوتا جائے کہ جب 164 میں آپ بیان دے دیں تو اس کے بعد اس کو سامنے نہیں آنا پڑتا. بیان جو ہے وہ ہر موجود ہوتا ہے, صرف جرا کی جاتی ہے کیا تمہیں آزادی ملی تھی, کیا تمہیں اس وقت کہا گیا تھا کہ بیان تمہارے خلاف استعمال ہو سکتا ہے. 6 سوال ہوتے ہیں جو اس کو دیے جاتے ہیں. کیا تمہیں پولیس نے تمہارے پہ تشدد تو نہیں کیا. یہ سارے سوالوں کا جواب اس خاتون دے چکی ہوئی ہے وہاں پر. اس کے باوجود ایک ایفیڈیوٹ لے کے وہ سامنے آ جاتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا قانون جو ہے وہ خالصتاً اس کے اندر آپ نے شروع ہوئی سے اس میں ویگ رکھا. اور ویگ کیوں رکھا پولیس نے؟ کیونکہ ہم نے دباؤ ڈالا تھا, میڈیا نے دباؤ ڈالا تھا کہ بیشنگ دا وکٹم. یہ بالکل ویسا ہی کیس ہے جیسا آپ نے اس کو سی سی پی او کو آپ نے صرف اتنا اس نے ایک باپ کی حیثیت سے کہا, کھڑے ہو کے اس نے کہا کہ آپ پٹرول ڈلوا لیتی, آپ جی ٹی روڈ سے چلے. آپ نے کہا تم کون ہوتے ہو بیشنگ دا وکٹم کرنے والے؟ یعنی اس ملک کے اندر کوئی اخلاقیات کی بنیاد پہ گفتگو یا تھا. اس اگر ایک باپ ہوتا تو باپ یہ نہ کہتا کہ یار تم دیکھ نہیں سکتے تھے پٹرول ڈلواتے ہوئے, یہ نہ کہتا کہ تم موٹر وے جو ہوتا ہے وہ سنسان ہے جی ٹی روڈ سے جاتے. لیکن ہم نے اس ٹی وی چینلز نے, ہمارے میڈیا نے, یہ عثمان مرزا کا کیس ایگزیکٹلی میڈیا نے خراب کیا. اچھا اب کیا ہوگا نیکسٹ؟ اب وفاق اس میں فریق بن گیا کہ وفاق دیکھیں اب کیس تو نہیں بدل سکتا نا عثمان صاحب. ایف آئی آر تو نہیں بدلی جاتی نا. ایف آئی آر جو غلط ثابت ہوتی ہے یا صحیح ثابت ہوتی ہے. اب کوئی مطلب یہ کہ جی اب یہ کر لو تو وہ کر لو, او بھائی نہیں ہوتا. لیکن شاہ رخ جتوئی کیس کے اندر بھی فریقین کی صلح, شاہ رخ جتوئی کے اندر کیس کے اندر آپ نے ایک چیز ڈال دی تھی کہ اس نے دہشت پیدا کی ہے. ٹھیک ہے, اب وہ میڈیا کی صورتحال بن گیا. اب آپ اس کو ثابت کرنا پڑے گا کہ اس نے دہشت پیدا کی ہے. ٹھیک ہے, اس کے اوپر وہ کیس چلے گا کیا واقعی دہشت گردی تھی. اس کا مطلب ہے اگر وہ دہشت ہے تو پھر تو ہر بندہ پھر دہشت میں آئے گا نا. آپ نے بنیادی طور پر اس بیسک دیکھیں پہلی بات یہ ہے, آپ اس میں الزام لگایا تھا اسلام کے قانون کا کہ جی وہ کمپرومائز, اس سے پہلے بھی ہوا کرتے تھے. بیرون عدالت صلح ہوتی تھی, گواہ بیٹھ جاتے تھے, جاتا کوئی ہو جاتا تھا. یہ پاکستان کا ایک دستور چلا آ رہا ہے. مجھے ایک کیس یاد ہے, چوئی ظہور اللہ صاحب ہوتے تھے, ایک لڑکا قتل ہو گیا تھا جہاں پر, تو انہوں نے جا کے بخش وہ بٹھائے تھے کیونکہ وہ پولیٹیکل مسئلہ تھا. تو گورنمنٹ کالج کا لڑکا, بڑا مشہور کیس تھا, بٹ سارے جو یار بیٹھ جاؤ کوئی مسئلہ نہیں تمہارا, یہ وہ بیٹھ گئے تھے, ختم ہو گیا. دیکھیں اسلام کا جو قصاص کا قانون ہے دیت کا, اس کے اندر ایک بڑی اہم ترین بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو اس نے زبردستی ڈال کے اس سے پیسے لے لیے اور بٹھا لیے, وہ ہے آخرت بیسڈ. ہم آخرت کا انکار کر رہے ہوتے ہیں. اسلام آخرت کے بغیر نامکمل ہے. صحیح. جس وقت آپ اسلام کے تو وہ بٹھا تو لیں گے یہاں پر, لیکن آخرت میں آپ کا کیس کھلا ہے. اگر شاہ رخ جتوئی پیسے دے کے ان کو کہتا ہے معاف کرو, زبردستی کا کہتا ہے معاف کرو, وہ دوستان سے معاف کر دیتے ہیں. اسلام کہتا ہے اوکے کلوز دا کیس, اب میرے پر چھوڑو میں کرتا ہوں. ہم کہتے ہیں اللہ تو ہے ہی نہیں دنیا کے اندر, صرف چیف جسٹس سپریم کورٹ ہے سب سے بڑی چیز. وہ قانون بالکل اور ہے, لیکن آپ جب اپنا قانون چلا رہے ہو تب بھی یہی کرتے ہو. اب اس میں کیا ہوا ہے؟ اس میں تو اسلام نہیں ہے, اس میں تو ریاست آپ نے مدعی بنائی آپ نے, اس میں تو سب کچھ ہو گیا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کا قانون, پاکستان کی عدالتیں, پاکستان کی ساری چیزیں فالٹی ہو چکی ہوئی. ایک بندے کو کہتے ہو کہ 8 مہینے سے اسپتال میں بیٹھا ہوا, ٹھیک ہے, ایک بندہ جو ہے وہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے لندن میں 18 مہینے سے. دونوں میں فرق تو کوئی نہیں ہے. دونوں کو, ایک کو عدالت نے بھیجا ہے, ایک کو چیف منسٹر سندھ نے بھیج دیا. تو فرق تو بتاؤ نا مجھے دونوں میں کوئی. ایک وہاں جیل کاٹ رہا ہے, ایک یہاں جیل کاٹ رہا ہے. بسم اللہ, اللہ اکبر. تو پاکستان میں مذاق بنے گا قانون کا, کیوں نہیں بنے گا؟ ایک کہتا ہے میرے پر پولیٹیکل کیس ہے, دوسرا کہتا ہے میرے پر شاید اپنا جیو والے نے بنوا دیا ہوا. بولتے ہیں, وہ کہتا ہے وہ نہ اتنا پروپیگنڈا کرتا ہے, میں کو جانتا تھا. اچھا, دونوں کے اپنے اپنے منطق ہیں. قانون کا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں رول آف لا نہیں ہے. پاکستان میں رول آف لا بھی نہیں ہے. رول آف جسٹس تو بڑی دور کی بات ہے. اور سپریم کورٹ کی جو کورٹ ہے جسٹس کی کورٹ ہے.
آپ مجھے بتائیں عثمان مرزا کے کیس میں سپریم کورٹ کیا کرے گی؟ کیا دوبارہ ایف آئی آر درج کرائے گی؟ آپ کے پاس قانونی نہیں، آپ کو اٹھا کے پڑے میں وہ جو نور مقدمہ والا کیس ہے اس میں آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کچھ نہیں کر رہے، اور وقت آئے گا آپ دیکھ لیجیے گا. میں نے پہلے بھی کہا تھا، میں نے عثمان مرزا کے کیس میں، آپ کو عثمان مرزا یاد ہے، میں نے کہا تھا جب تک آپ اس لڑکی کو بھی انوالو نہیں کریں گے، جب تک آپ اس پورے، کیونکہ کرائم ایک نہیں ہوا، کرائم دو ہوئے ہیں. کیونکہ مسئلہ پتہ کیا ہے، ہمارے ہاں یہ تصور بنا دیا گیا ہے کہ زنا بالرضا جو ہے وہ جرم ہے ہی نہیں، جبکہ زنا بالرضا جو ہے یہ زنا بالجبر کی پہلی سیڑھی. آپ زنا بالرضا شروع کرتے ہیں، اس کی آزادی دیتے ہیں، لڑکی کو ریلیکس کرتے ہیں، لڑکے کو ریلیکس کرتے ہیں، وہ اپنے آپ کو پرومسکیوٹی کے ایٹموسفیئر میں آتے ہیں. ایک دن جس کے ہاتھ میں نہیں آتی کوئی خاتون، وہ چڑھ دوڑتا ہے، جس کے ہاتھ میں یہ آپ کا جنون پیدا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں تو پھر ذکر ہوگا ایک اور ایسے ہی کیس کا، وہ ہے حریم شاہ کیس، کہ نیا جو پنڈورا باکس کیا کھولا ہے اس پہ کریں گے بات بریک کے